ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شورو میں خبر دیندا ہوں تو جام شورو میں نئے آئل ایس ایس پی کھا پوئے چورن پنھنجو سرگرمیوں ودائے چھڈی ان حوالے کا ودیق تفصیل بدائے رہے جام شورو میں میجر کھوسو پنھنجی رپورٹ میں جی ناظرین ماں ماں کے بدائندو ہلا تے جام شورے شہر دے اندر کافی دین کھا چوریوں دھاڑا فروں اڑے قسم جا واقعہ روز جو معمول بن جی چکا ہیں جام شورو پولیس شہرن کے تحفظ فراہم کرن میں بالکل ناکام تھی چکی ائی تازو ہی گزرل رات جامشور شہر جے ایک معزز شہری میر مرتضیٰ کھوسو جی بسم اللہ ٹاؤن واری ذاتی آفیس ماں لکھیں روپین جو سامان ان سا گڈ اوپن چیک بک ب لکھ روپیہ کیش جو دھاڑو ہنی اوے چور فرار تھی ویا جدیں تا جامشورو پولیس شہرن کے تحفظ دین میں بالکل ناکام تھی چکی ہے ماں ناظرین کے یہ بدائندو ہلا تا جامشور پولیس جے حوالے سان جے کرن ذکر کجے تو ہن واقعے کا اگ میں بھی کافی جامشوری شہر جے اندر اڑا واقعہ تھی چکا ہیں جنن تے بھی جامشوری پولیس جے حوالے سان کاب اگ بھرائی نظر نہ پی اچے جدو جہد کمیٹی جامشوری جے اگوانن محمد کمرانی این بی کھوسے ان واقعے جی سخت لفظن میں مذمت کندے چیو تا جامشورو پولیس کے گھرجے تو وہ شہرن کے تحفظ فراہم کرے انہن ایس ایس پی جامشورو ڈی آئی جی حیدرآباد آئی جی سندھ کا یہ مطالبہ کیا ہے تو جامشوری شہر کے اندر امن بحال کرائے شہرن کے تحفظ فراہم کیا وجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com